अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरत अल-बक़रा की आयत नंबर 23 पढ़ेंगे और स्टार्ट कर लेते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन, और अगर तुम हो, तुम हो, फ़ी रैबिन, शक में, मिम्मा, उसमें जो नज़लना, हमने नाजिल किया। अगर तुम शक में मुब्तला हो उस चीज़ के बारे में जो हमने नाजिल की, यानी कि कुरान करीम, अला अब्दिना, अपने बंदे पर, अपने बंदे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की। फ़ातु, तुम ले आओ, बिसूरतिन, एक सूरत, बिमिस्लिही, उसी जैसी। वधु, और बुला लो, शुहदाअकुम, अपने गवाहों को, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, इन कुंतुम, अगर तुम हो, स्वादिकीन, सच्चे। व इन कुंतुम फ़ी रैबि मिम्मा नज़लना अला अब्दिना, और अगर तुम शक में मुब्तला हो उस की सदाकत के बारे में जो हमने अपने बंदे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया, यानी कि कुरान पाक। फ़ातु बि सूरत मिन मिस्लिही, तो तुम भी उस जैसी एक सूरत बना लाओ। वधु शुहदाअकुम, और अपने मददगारों को बुला लो, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, इन कुंतुम स्वादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। अगर तुम सच्चे हो कि ये कलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, तो फिर तुम भी एक ऐसा कलाम बना लो, अल्लाह ताला को छोड़ के अपने मददगारों को बुला लो। अब ये यहाँ पे अल्लाह ताला एक पेशन गोई भी कर रहे हैं। फ़इल्लम तफ़लु, अगर तुम ऐसा न कर सको। अब ये पेशन गोई है, वलन तफ़लु, और तुम ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकोगे। और ये पेशन गोई अभी तक तो सच साबित हुई है, और हमारा ईमान है कि क़यामत तक ये सच साबित होगी, हमेशा के लिए सच है। और तुम नहीं कर सकोगे, तुम ऐसा कलाम नहीं ला सकोगे, ठीक है। फ़त्तकुन नारा, तो चाहिए कि आग से डरो। अल्लाह ती, जो वो आग, जो वक़ूदुहा, जिसका ईंधन है, अन्नासो, लोग, वल हिजारतु, और पत्थर, उइद्दत, जो तैयार की गई है, लिल काफिरीन, काफिरों के लिए। वो जो काफिरों के लिए तैयार की गई, अगर तुम ना कर सको, और तुम नहीं कर सकोगे, हरगिज़ नहीं कर सकोगे, तो चाहिए कि उस आग से डरो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। अब इसमें ये समझना चाहिए कि इंसान ने तो शिर्क किया, इंसान तो इसलिए आग का सज़ावार ठहरा, उसको तो इसलिए सज़ा मिलेगी। पत्थर को क्यों सज़ा मिलेगी? पत्थर को इसलिए अल्लाह ताला आग का ईंधन बनाएंगे ताकि उसके पूजने वालों पर उसकी हकीकत वाज़े हो जाए कि ये हमें क्या बचाएगा, ये तो ख़ुद को नहीं बचा सका, ये तो ख़ुद आग में अल्लाह ताला ने इसको जला दिया, ईंधन बना दिया है। तो जो अपनी हिफाजत नहीं कर सकता वो आपकी हिफाजत क्या करेगा? जो खुद आग का ईंधन है वो आपको क्या आग से बचाएगा? और फिर मतलब अब हक़ अगर रोज़ी रोशन की तरह आया है, वो इससे पीछे हम मिसालें पढ़ चुकी हैं कि एक शख्स आया, उसने आग जलाई और माहौल को रोशन कर दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए, हदायत की का नूर फैलाया और हक़ व बातिल वाज़े हो गया। जब वाज़े हो गया तो मान लो। अब इसमें अपने तसुबात, इसमें अपनी खुब से बातन शामिल करके इनकार करना, मतलब अपनी खुब से बातन की वजह से इनकार करना, फिर इंसान को सज़ा का हकदार बना देता है और सज़ा फिर जस्टिफाइड हो जाती है उसके लिए। एक ऐसा शख्स जिसको समझ नहीं आई और वो नहीं मानता, उसका इलाज है कि उसको समझाया जाए। एक जो जानबूझकर इनकार करता है और कुरान पाक के बारे में शकूक व शुबहात का इजहार करता है, तो फिर ऐसे शख्स को आग का ईंधन ही होना चाहिए, क्योंकि वो जानबूझकर अल्लाह ताला के कलाम का इनकार कर रहा है और जानबूझकर ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि ये कलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाड़ लिया है। और अल्लाह ताला फिर ये चैलेंज दे रहे हैं कि एक बंदे ने गाड़ लिया है तो तुम भी बना लो, तुम भी तो इंसान हो, फिर सारे मददगारों को बुला लो। लेकिन तुम नहीं कर सकोगे, इसलिए कि ये कलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं, ये कलाम अल्लाह ताला का है। और इस बारे में इसलिए शक नहीं है। मैं कहती हूँ हम तो मुसलमान हैं और हमारा ये ईमान है कि ये अल्लाह ताला का कलाम है। अगर नॉन मुस्लिम्स भी एक लम्हे के लिए इसकी हकानियत पे गौर करना चाहें तो आप देखेंगे वो ये अपनी अकल इस्तेमाल करके इस नतीजे पे पहुँच सकते हैं कि ये कलाम अल्लाह ताला का है।
اس وجہ سے کہ اس قرآن کریم میں جتنے حقائق بیان ہوئے ہیں انسان کی تخلیق کے بارے میں، کائنات کی تخلیق کے بارے میں، اور بہت ہر علوم کی بنیاد ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم میں ہمیں ملتی ہے، سارے علوم کی بنیاد ہمیں قرآن کریم میں ملتی ہے۔ تو کیا ایک انسان اتنے علوم کا ماہر ہو سکتا ہے؟ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو 6 صدی عیسوی میں پیدا ہوئے، کیا وہ کائنات کی تخلیق کے بارے میں بتا سکتے تھے؟ کیا وہ حضرت مریم علیہ السلام کی پیدائش اور وہ واقعات بتا سکتے تھے؟ ظاہر ہے کہ وہ اس وقت وہاں موجود نہیں تھے۔ تو اگر قدیم واقعات اپنی حقانیت کے ساتھ بیان کیے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ واقعات وہ ہستی بیان کر رہی ہے جو اس وقت موجود تھی۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ اس وقت تو اللہ ہی ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا، کوئی انسان نہ ازل سے ہے نہ ابد تک رہے گا۔ کوئی انسان ماضی کے واقعات پر شہادت نہیں دے سکتا، یہ شہادت صرف اللہ تعالیٰ ہی دے سکتا ہے۔ اسی لیے جب مریم علیہ السلام کا واقعہ تو اللہ تعالیٰ سے یہ فرما رہے ہیں نا کہ آپ تو اس وقت موجود نہیں تھے جب وہ قرآن اندازی کر رہے تھے کہ کون حضرت مریم علیہ السلام کی کفالت کرے گا۔ اسی طرح ہم قرآن پاک کے کلام الہی ہونے پر بے شمار دلائل ہیں، بے شمار دلائل ہیں۔ میں کہتی ہوں ہم سورہ نور ہی کو دیکھ لیں، جتنا مدبرانہ اور جتنا ٹھہراؤ اس کلام میں ہے، ایک انسان ذرا سا اگر سوچے تو سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ کلام اللہ تعالیٰ کا ہے، اس وجہ سے کہ یہ اس دور میں نازل ہوئی جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک بہت گھنونا الزام، جھوٹا الزام لگا دیا گیا تھا۔ کوئی انسان اور خاص طور پہ ایک شوہر اتنے ٹھہراؤ میں بات نہیں کر سکتا، غصے کی بات اس میں آ جانی، غصے کا عنصر شامل ہو جانا بڑی لازمی بات ہوتی ہے۔ لیکن سورہ نور میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس کو اپنے لیے تم برا نہ سمجھو، یہ تو تمہارے حق میں اچھا ہو گیا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہوتا یہ تو اتنے دن انتظار نہ کرتے۔ جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جھوٹا الزام گھڑ کے لگایا گیا تو دوسرے دن ہی سورہ نور نازل ہو جاتی۔ یہ رب کریم ہے جس کا یہ کلام ہے، اور وہ انسانی جذبات سے بالا ہے۔ ایک یہ میں نے آپ کو مثال دی، مطلب سوچنے والا بندہ قرآن کریم کی آیات پہ غور کرے تو بے شمار دلائل دے سکتا ہے۔ یہ بھی دلیل ہو سکتی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک صحرائی علاقے میں پیدا ہوئے، وہ دنیا کے باغ و بہاروں کی مثالیں قرآن پاک میں کیسے دے سکتے ہیں؟ پھر قرآن پاک میں جگہ جگہ صحرا کا ہی ذکر ہوتا۔ یہ اللہ کا کلام ہے جس نے صحرا اور نخلستان دونوں تخلیق کیے ہیں۔ یہ اللہ کا کلام ہے جس نے جنت دوزخ دونوں تخلیق کیے ہیں اور وہ ہر ایک کی ڈیٹیل بتا سکتا ہے۔ یہ اللہ کا کلام ہے جس نے زمین و آسمان دونوں تخلیق کیے ہیں اور پوری کائنات تخلیق کی ہے اور وہ اس کی تفصیل بتا سکتا ہے۔ کوئی انسان زمین پہ رہ کے آسمان کی تفصیل نہیں بتا سکتا۔ اب بارش کیسے برستی ہے، بادل کیسے اکٹھے ہوتے ہیں، قرآن پاک میں یہ بیان کیا گیا ہے۔ تو کہ ایک انسان زمین پہ رہ کر، جب سائنس اتنی ترقی بھی نہیں کر چکی تھی، یہ حقیقتیں نہیں بیان کر سکتا۔ بچہ ماں کے پیٹ میں کیسے تخلیق پاتا ہے، وہ کون سے 3 پردے ہیں جس میں اس کی تخلیق ہوتی ہے۔ ایک انسان جب سائنٹیفک اتنی انوینشنز بھی نہیں تھیں، سائنس بھی اس وقت ترقی سائنس کی تو نہ ہونے کے برابر تھی، ایک انسان کیسے یہ ساری چیزیں، اور وہ انسان جس کا یہ فخر ہے کہ وہ امی ہے، وہ کسی درسگاہ میں بھی پڑھنے کے لیے نہیں گیا، وہ کیسے بیان کر سکتا ہے؟ یہ وہی ہستی یہ تفصیل ساری بیان کر سکتی ہے کہ جو تخلیق کر رہی ہے انسان کو، اس کائنات کو، اور ماضی کے واقعات وہی ہستی
صداقت حقانیت کے ساتھ بیان کر رہی ہے، جو اس وقت موجود تھی، جو ازل سے ہے، جو ابد تک رہے گی۔ یہ وہی ہستی ہے، اللہ تعالیٰ کی ہستی ہے۔ اور جب ہم قرآن پاک کی جامعیت پہ غور کرتے ہیں، جب اس کے کلام کا اعجاز ہم دیکھتے ہیں، یہ شعر نہ ہوتے ہوئے بھی خوبصورت موضوع کلام ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے ایک لفظ میں پوری کہنا چاہیے کہ کائنات کی سچائیاں سمٹ آتی ہیں، اور اس کی ہم تشریح کرنے لگیں تو ہم پوری کی پوری کتابیں لکھ دیتے ہیں۔ تو یہ کلام کسی انسان کا ہونا ممکن نہیں ہے۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ چیلنج دیا کہ اگر کسی انسان سے ایسا کلام کیا، کسی انسان کے لیے ممکن ہے کہ ایسا کلام وہ بنا سکے، تو تم بھی بنا لو، پھر تم بھی ایک ایسی صورت بنا لو۔ اگر یہ قرآن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ خود لکھا ہے تو تم بھی لکھ لو، تم بھی انسان ہو، تم اپنے سارے مددگاروں کو بلا لو۔ لیکن تاریخ شاہد ہے کہ ایسا نہیں ہو سکا، اور ہمارا ایمان گواہی دیتا ہے کہ ایسا کبھی نہیں ہو سکے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔